بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. ہمیں بھی خاص رکھنا ہمارے پیارے آمین. اللہ بندہ اس عالم میں اس عالم میں دونوں عالم میں رہے سب کے سارا ہمارے آمین. آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور اشیاء سیدنا مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.